بسم الله الرحمن الرحیم قدر مند غتون کو د پختونخوا په سور کې صابریان ساس په خدمت کې حاضر دی وخت کې ولاړې ما په شیراز ارینا کې کوم چې د ډینز د پاسه دی پای کې د ایکسپو 2022 چې کوم یو پروجیکټ ته هغه په خبر تر وړي په دې کې څه دي څومره خلک دلته راغلي دي او دلته کم کم زین خلک راغلي هغه ټول سره خبرې ترې کو راځي موږ سره قدرمند کزن کو دی وخت کې ما سره د بن احسان مینیجر ډایریکټر سی ولاړ دی اغي سره خبرې تر کوم پہلو ورته سلام کو السلام علیکم وعلیکم السلام سر کیا حال ہے سر الحمدللہ نام کیا ہے سر آپ کا میرا نام سرور علی ہے میں مینیجنگ ڈائریکٹر ہوں بن احسان بلڈر اینڈ ڈیولپر اچھا سر یہ پہلی دفعہ پشاور میں ہو رہا ہے یہ ایکسپو جی جی ہاں ہم پہلی مرتبہ یہاں پہ ہم نے شرکت کی جی جی ہمیں بہت اچھا رسپونڈ ملا جی فٹ فال بہت اچھا ہے لوگوں نے انفارمیشن لی لوگوں نے انٹرسٹ لیا کیونکہ ہمارے پاس جو تین بیسک چیزیں ہیں ایک تو پلاٹ کی قیمت جو 4,95,000 ہے 120 گز یعنی ہمارے یہاں کے آپ کے پانچ مرلہ 120 گز کا پلاٹ 495 میں پورے پاکستان میں آپ کو نہیں ملے گا جو ریٹ ہم پری لانچنگ لے کر آئے اس کے ساتھ ساتھ جتنی گورنمنٹ کی این او سیز ہیں ڈی سی کی ڈپٹی کمشنر اور جو سرکاری این او سیز ہیں اور ساتھ ساتھ ہم نے گیس بجلی پانی کی بھی اپروول ہمارے پاس ہے اس سے پہلے ہم نے دو پروجیکٹ کیے تھے تو 2,40,000 میں ہم نے 1.5 سال پہلے اناؤنس کیا تھا جو آج ڈیولپمنٹ کے بعد آخری مراحل پر ہے 2,19,50,000 روپے کے ریٹ ہو گئے اسی طرح جو ہے ہم یہاں پر 4,95,000 میں پلاٹ جو پری لانچنگ ہم کر رہے ہیں تو اس کا بھی ہم ڈیولپمنٹ کا کام شروع ہو چکا ہے ان شاء اللہ 1.5 سے 2 سال سے اس میں پوزیشن بھی دیں گے تو ان شاء اللہ اس کی بھی قیمت جو انویسٹمنٹ پوائنٹ آف ویو سے لینا چاہے تو بھی بہت اچھا ہے پشاور والوں کے لیے بڑی خوشخبری ہے یہ ان شاء اللہ اپنے پشاور میں بھی ہم نے آپ کے کل جو فرسٹ ڈے تھا آپ کے میئر پشاور بھی آئے تھے ہم سے ہمارے اسٹال میں وزٹ کر کے گئے پھر آپ کے انفارمیشن سیکرٹری بھی آئے تھے ان سے ہم نے خود ریکویسٹ کی ہے کہ آپ ہمیں کوئی ایسی لینڈ دیں تو ہم بہت سستا پلاٹ پروجیکٹ یہاں پر ہم لوگوں کے لیے اناؤنس کریں تو ہمیں بڑی محبت ہے ہم لاہور میں بھی ہم نے ایکسپو کیا اس وقت ہم پشاور میں ہیں نیکسٹ ویک ہم کوئٹہ میں ہیں اس کے بعد اسلام آباد میں ہیں تو ہماری خواہش ہے کہ پاکستان کے پانچ بڑے شہروں میں ہم کریں پشاور کے لوگ بہت محبت کرنے والے بہت پیار دینے والے لوگ تھے بڑے اچھے سے ملے بڑا ان میں پیار ہے محبت ہے خلوص ہے تو ہم تو چاہتے ہیں کہ یہاں پہ اگر ہمیں موقع ملا ہم ضرور یہاں پر ہم پروجیکٹ ہم بنائیں گے انشاءاللہ اور اس دوران میں ریکویسٹ کروں گا یہاں کے لوگوں کو کہ ضرور ہر ایک نہ کوئی رشتہ دار کراچی میں ہوتا ہے آپ بالکل معلوم کروائیں کراچی میں ہمارے پروجیکٹ کی کیا پوزیشن ہے ہمارے گروپ کی کیا ریپوٹیشن ہے انشاءاللہ آپ کو بہت اچھا ملے گا ہمارے ڈیولپمنٹ بھی چل رہا ہے اور ہمارا جو ایک فٹ فال ہے پلاٹ کی طرف اور لوگ آ رہے ہیں اچھا رسپونڈ ہمیں بھی انویسٹمنٹ پوائنٹ آف ویو سے بھی بہت اچھا ہے 5,00,000 روپے کوئی بڑی رقم نہیں ہے اگر آج انہوں نے پلاٹ لے لیا کسی نے بھی تو انشاءاللہ 1.5 سال کے بعد جب ہم پوزیشن دیں گے اور تو اس وقت انشاءاللہ اچھے ان کو انویسٹمنٹ کے نتائج ملیں گے تھینک یو ویری مچ جی محترم سامعین محترم کتن کو اس وقت میرے ساتھ موجود ہے بہت اہم شخصیت کیا نام ہے اس کا کہاں سے آئے ہیں السلام علیکم سر جی وعلیکم السلام نام کیا ہے سر آپ کا عامر ملک آپ پشاور پہلی دفعہ آئی ہیں جی میں نہیں پشاور تو سے پہلے بھی آیا ہوں لیکن ایکسپو میں پہلی دفعہ شرکت کی ہے اور لیک ویو کا پروجیکٹ میں ڈیل کر رہا ہوں تو لیک ویو کی طرف سے میں نمائندگی کر رہا ہوں یہاں پہ اس کے بارے میں ذرا بتائیے لیک ویو سٹی جو ہے یہ چکی روڈ کے اوپر راول پنڈی میں واقع ہے اور کیپیٹل سمارٹ سٹی کے بالکل یہ سامنے ہے ایک سائڈ پہ اس کی لوکیشن الحرم سٹی کے ساتھ ہے اور سٹی کے اندر یہ پروجیکٹ ہے یہاں پہ بجلی گیس پانی تمام جو سہولتیں ہیں وہ میسر ہیں اور ساتھ میں یہاں پہ ابھی رنگ روڈ جو بن رہی ہے تو رنگ روڈ کے ایک گیم چینجر ہے رنگ روڈ جو ہے اس کی وجہ سے لیک ویو کی کافی اہمیت ہے انشاءاللہ یہ آنے والے ٹائم میں بہت اہمیت کا حامل ہوگا اور یہ زمین قسطوں پہ ملتا ہے ڈاؤن پیمنٹ کتنی ہے یہ جی جی ہم لوگ انسٹالمنٹ پہ پلان دے رہے ہیں اور یہ 17,00,000 کا پلاٹ ہم لوگ دے رہے ہیں اوورسیز بلاک میں اور سب سے خوبی اس میں بہترین بات جو ہے وہ یہ ہے کہ یہاں پہ تمام پلاٹ جو ہیں وہ پارک فیس ہیں جو فرسٹ ٹائم راول پنڈی اسلام آباد کے اندر ہم لوگ دے رہے ہیں کہ ہر پلاٹ جو ہے ایچ پلاٹ ایوری پلاٹ پارک فیس ہے یہ ایک اچھی جو ہے خوبی ہے یہاں پہ اور اس کے علاوہ ایک اور فیسلٹی ہم لوگ دے رہے ہیں یہاں پہ کہ ہر پلاٹ جو ہے وہ آپ کا انشورڈ ہے ان کیس اگر الاٹی کے ساتھ کچھ بھی پرابلمس کریٹ ہوتی ہیں ان کیس ڈیتھ ہو جاتی ہے تو اس صورت میں الاٹی کو تمام پیسے جو ہیں وہ اس کے پلاٹ کے واپس ہو جاتے ہیں اور پلاٹ اس کے نام پہ جو ہے وہ ایلوکیٹ ہو جاتا ہے اوکے تھینک یو ویری مچ سر ویلکم تھینک یو جی
قدرمند کتن کو دی وقت کے برخیا ٹاؤن چکم دے اگیا کا سیٹ اپ دے اگئی کے ناس یما سیل مینیجر سے برا سرانہ سی اگئی تے سڑے مشی السلام علیکم سر وعلیکم السلام سر سدا سو خولی شان نم زہیب زہیب سر دے خپل پروجیکٹ بارے کرا تے لگو ہے پروجیکٹ زمن برخیا ٹاؤن زمن پروجیکٹ تے جی جی برخیا ٹاؤن بیسیکلی دے 400 دا انٹرچینج سرا ایگزیکٹ 25 کلومیٹر کی دے جی ڈیری زرداد کی شوجی منگ سرا ٹوٹل ایریا دا 400 دی کی ٹوٹل ایریا زمنگ دا 2000 کنا ودی کی منگ سرا ریزیڈنشل پلاٹ سم دی کمرشل پلاٹ سم دی او بل ٹول نا خ خبر پگے دادا چی منگ سرا 400 دا فارم ہاؤس زم دی و سرا نو فارم ہاؤس ز والی سرا پکے پی کی دا زمنگ دا ودا چی دا پ اول زل باندے 400 دا فارم ہاؤس منگ لانچ کڑی دی او پٹرول کے پی کی بدا امید دے آوازے برخیا ٹاؤن سر بھی دا برخیا ٹاؤن پر برخا کے دارا گلی دے بل چا سر دا نشتہ دے دا زمین یو سپیشیالیٹی دا باقی بھی امنگ سر پر برخیا ٹاؤن کی پر فارم ہاؤس اس کے منگ سر باقی دا پر توگا سر رائیڈنگ کلب زمین آپریشنل لے کتن کو تا ٹولو تا دا خواست جرائشی اگو رہی ویزیٹو کی اگو رہی چی یار سر روان دی سندی روان ہر ځای کې باقی سوسائٹیز ډېر زیات دي موږ پچا باندې دغه نه کوو خو قتل پکار دی چې څوک دغه کوي یو وزٹ پکار دی چې آیا موږ ته کم سیزونه خول کیږي هغه سیزونه په گراؤنڈ باندې شته دي او کوي شته دي سیستم په کې برابر بجلی خو فارم هاوس ته زمونږ رسیدلې ده رائیډینګ کلب زمونږ باقی دا اپریشنل لیتا او سماوله چیرې سونا کسان وی اگر اتلې شي باقی دا رجسٹریشن پکې کیږي دا غي خپل سکولینګ دے سٹارټ دے اور منگ سر پکی ہو آرٹیفیشیل لیک تھے 1 کلومیٹر آگے ڈگنگ اسٹارٹ تھے آگے باندھے کار اسٹارٹ تھے آفس کمپلیٹ تھے روڈم کمپلیٹ تھے نو ڈیر کارون لگا چی کم سیزون منگا خپل کسٹمرس تھا خپل ویورس تھا منگ خو کا آگا آگا سینو خپل پیسے دے واپس ڈبل واخلی دا دا پکی ہو خدا کا دے او بل اگٹا خبر پکی دا این او سی کلیئر دا 700-400 ٹی ایم اے نے بل پر جو سڑے معلومات کی او دا اغه نه بعد دی راشی چې را موږ سره د خریداري وکړو صحیح صحیح بل ژوند او سیدو د پاره چې سونه سہولیات پکار وي بل پر یو کس وای زی او زای کې پاتې کېګا ما زما د پاره کولاولاره پکار دی ما ته وب پکار دی بجلی پکار دا گیس پکار دی جمعات پکار دی اسپیټال پکار دی کمیونټی سنټر پکار دی تر دې پورې چې مقبره پورې موږ سره ار یو شی اویلیبل دی نو دا هر قسم سہولت پکې شته ډېر ژوند د تیرولو چې سونه سہولیت دي هغه تا ته یو گیټ دننه ملاوي نو دا لکه اوس نور بل پر زمنګ عام کته آبادیانه وګوري نو چې ته به ټیک تا ته به روډ وی او تا ته به حجره نه وی تا ته به پارک نه وی تا ته به چې ګمندنو مقبره نه وی گراوند بدات نه وی جمعات بدات نه وی دې کې دا چې یو گیټ دننه دا غونډ فیسیلیټیز تاسو ته برخیا ټاؤن درکې صحیح او یا تاسو ډیر مننه کو چې تاسو رالی او زمونږ د سٹال ته مو تشریف راوړو او ډیر ډیر مننه او الله دې تاسو هم کامیاب کی او زمونږ د مونږ ته هم ډیر دعاګانې کوي چې دا پروجیکټ الله تعالی په کامیابی سره موږ سرته ورسوي ډیر مننه.